بنی رسول الگ ہیں بنی امیہ سے، یہ حر بناتے ہیں وہ حرملا بناتے ہیں۔ جناب جزار اکبر آبادی صاحب اپنے استادانہ کلام سے نوازے تھے۔ آزاد، آج کے جشن میں جو استاد الشعرا کا سلسلہ جاری ہے، اس سلسلے کی آخری کڑی یعنی استاد الشعرا مقطع مقاصدہ عالی جناب تجسس اعجازی صاحب کی خدمت میں بسط ادب التماس ہے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے استادانہ کلام سے ہم سب کو نوازیں۔ اور حاضر کر رہا ہوں، مطلب جو رنگ و نور و نکھت کے جہاں ہیں موسیے کاظم، جو رنگ و نور و نکھت کے جہاں ہیں موسیے کاظم، تمہاری گرد پا کے مدحخاں ہیں موسیے کاظم، جو رنگ و نور و نکھت کے جہاں ہیں موسیے کاظم، تمہاری گرد پا کے مدحخاں ہیں موسیے کاظم۔ یہ مطلب سماج کے قابل ہے کہ جہان کنز مخفی کا نشاں ہیں موسیے کاظم، جہان کنز مخفی کا نشاں ہیں موسیے کاظم، ارے ازل ہی سے چراغ آسماں ہیں موسیے کاظم، جہان کنز مخفی کا نشاں ہیں موسیے کاظم، ازل ہی سے چراغ آسماں ہیں موسیے کاظم۔ شیر سماعت فرمائیں کہ وہ کرنے جن کے سینوں میں تمازت سانس لیتی ہے، وہ کرنے جن کے سینوں میں تمازت سانس لیتی ہے، خود ان کے واسطے بھی صاحباں ہیں موسیے کاظم، زباں آیات کی سوروں کے لب رہتے ہیں تر جس سے، زباں آیات کی سوروں کے لب رہتے ہیں تر جس سے، پے قرآن وہ موضوع بیاں ہے موسیے کاظم، زباں آیات کی سوروں کے لب رہتے ہیں تر جس سے، پے قرآن وہ موضوع بیاں ہے موسیے کاظم۔ یہ سلسلے کا آخری شعر کہ لچکنا شاخ گل کا، بیدار صاحب شعر حاضر کر رہا ہوں، کہ لچکنا شاخ گل کا کہکشانوں کا کماں ہونا، لچکنا شاخ گل کا کہکشانوں کا کماں ہونا، تمہارے عشق کی انگڑائیاں ہیں موسیے کاظم، لچکنا شاخ گل کا کہکشانوں کا کماں ہونا، تمہارے عشق کی انگڑائیاں ہیں موسیے کاظم۔ اور یہ قطع بھی سماعت فرما لیں طرح میں، چہرے قرآن درخشاں موسیے کاظم سے ہے، چہرے قرآن درخشاں موسیے کاظم سے ہے، ارے آبروئے دین و ایمان موسیے کاظم سے ہے، چہرے قرآن درخشاں موسیے کاظم سے ہے، اور آبروئے دین و ایمان
موسیِ کاظم سے ہے، ارے خود وہ باب علم کی منہ بولتی تصویر ہیں، خود وہ باب علم کی منہ بولتی تصویر ہیں، اور قائم باب عرفاں موسیِ کاظم سے ہے۔